السلام علیکم، کیا حال ہے سب کے؟ آج دیکھ رہے ہوں گے چادر، اور آج ٹھنڈ بہت زیادہ ہو گئی ہے، سردی لگ رہی تھی، اور پھر چادر نکالی میں نے، میں نے کہا اب اس کا موسم آ گیا، اور ابھی آگے گاڑی سٹارٹ کر لی ہے، تو آج کافی زیادہ ٹھنڈ ہے، تھوڑا سورج نکل جائے گا پھر موسم سیٹ ہو جائے گا، پھر اے سی کی ضرورت پڑے گی، لیکن فی الحال تو صبح شام ٹھنڈ ہے، اور ابھی چلتے گاڑی کی ہوا بن جائے تو پھر آپ سے ملتے ہیں۔ یار ڈیزل وغیرہ ڈلوا کے اور گاڑی لوڈ کر کے تو ابھی نکل آیا ہوں میں آگے، اور ابھی یہاں سے چلتے ہیں، پھر آج تھوڑا دور جانا ہے، یہاں سے تقریباً آنا جانا 300-325 کلو میٹر بنتا ہے، تو ابھی چلتے ہیں، پھر ان شاء اللہ گاڑی خالی کرتے ہیں، اور گاڑی خالی کر کے واپس پھر آنا ہے، ایک اور ٹرپ کرنا ہے، کیونکہ دو ٹرپ آج کرنے، تو چلیں پھر، اللہ خیر کرے گا، ساتھ ساتھ آپ کو بھی دکھاتے ہیں۔ دھوپ تو نکل آئی ہے، ابھی ٹھنڈ ختم ہو گئی ہے، پہلے کافی ٹھنڈ تھی، اور ایک بھائی کا کمنٹ آیا تھا کہ گاڑی کے بارے میں بتاؤ، تو بھائی میں رکوں گا تو پھر آپ کو بتاؤں گا گاڑی کے بارے میں، رک کے گاڑی خالی کر کے تو پھر انشاءاللہ بتاؤں گا۔ چلو جی الحمدللہ پہنچ جائیں، دوسری گاڑی بھی آ گئی ہے، میں بھی آ گئی، اور ابھی ترپال کھولنا ہے گاڑی کا، اور گاڑی خالی کرتے ہیں اور پھر آپ سے ملتے ہیں۔ اچھا جی، ایک بھائی کا کمنٹ آیا تھا گاڑی کے بارے میں بتاؤ، اور یہ گاڑی ہے جی مرسیڈیز ایکسر گاڑی ہے، اور اس کے ٹائروں پہ آ جائیں تو 14 ٹائر والی ہے، اگلے ٹائر جو ہیں یہ 22 کی پروفائل ہے، اور یہ بھی 22 کی پروفائل ہے، اور یہ جو ٹائر ہیں یہ ہے 24، ٹائر بھی پھٹ گیا، ابھی چلے گا، پھٹا نہیں، کٹ لگ گیا ہے، اور اس کے بعد اس کے ساتھ صندوق لگا ہوا ہے، اور یہ گاڑی دیکھیں تو اس کے یہ والے رم لگے ہیں، اور جو کہ انتہائی گندے رم ہوتے ہیں، اور میری گاڑی کے جو رم ہیں یہ دوسرے ہیں۔ گاڑی کے انٹیریئر کی اگر بات کریں تو کچھ اس طرح ہے اس کا انٹیریئر، یہ سیٹ، یہ پیچھے بیڈ، اور یہ کمبل، یہ اس کا اے سی لگا ہے، اور بہت ہی ٹھنڈی ہوا دیتا ہے، بہت زیادہ گاڑی پوری ٹھنڈی ہو جاتی ہے ایک دم سے، اور یہ اس کا سٹیرنگ ہے، یہ نیچے بٹن ہے جس کے ساتھ سٹیرنگ اوپر نیچے ہو سکتا ہے، جتنا مرضی کرنا چاہیں، تو اس کے بعد یہ اس کے بٹن ہیں، یہ شیشے کے ہیں، اس دروازے کے اس سائڈ کے، یہ جو ہے سن روف کا ہے، اور گاڑی کی حالت کافی خراب ہے، کیونکہ تقریباً ایک مہینے سے گاڑی واش نہیں کروائی، اور اب گیئر پہ آ جائیں تو یہ دیکھیں اس کے گیئر ہیں، یہ گیئر نوب جو ہے کسی اور گاڑی کی لگی ہے، اس کی اپنی نہیں ہے، یہ ریورس کی جگہ اس کا آتا ہے سی گیئر،
कंट्रोल गियर जो पहला गियर बहुत ही छोटा गियर होता है, रिवर्स इसका आगे लगता है, बाकी ये इसके 8 गियर हैं, कुल मिला के इसमें 10 गियर होते हैं। और बाकी देख लें, बस यही कुछ है इस गाड़ी में। और ये इसमें कुछ सामान वगैरह रखने के लिए जगह बनी है, और ये लाइट मैंने खुद ही लगाई थी, जुगाड़ किया था, इसकी इतनी ज़्यादा रोशनी नहीं थी, तो फिर वो एक ब्रेक लाइट होती है ना जो, वो टूटी है, तो उसमें से मैंने फिर लाइटें निकाल के तो इधर लगा दी। और बस यही कुछ है इस गाड़ी में। ये एक बार फिर पहुंच जाए, और ये है मीज़ान, अभी 12:30 हुए हैं दिन के, तो 12 से 1 बजे तक तो ब्रेक होती है, तो इसलिए यहाँ रुके हैं। 1 बजे ये खुलेगा, उसके बाद गाड़ी दोबारा से लोड करेंगे और फिर से जो ना गाड़ी को खाली करने जाना है। I'm like an addict, do I gotta have it? I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes.